أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. آج ہم بات کریں گے اگر کوئی شخص اپنے خواب میں کوئی بلا یا آزمائش کو دیکھتا ہے تو اس کا کیا مطلب ہے، اس کی کیا نشانی ہے. صاحب خواب اگر خواب میں یہ دیکھتا ہے، آزمائش کو دیکھتا ہے، یہ دیکھتا ہے کہ اس کے اوپر کسی چیز کی آزمائش آئی ہے، اس کی نشانی یہ ہے کہ اس کے اوپر کسی چیز کی آزمائش آئے گی، کوئی مصیبت آئے گی اور وہ صبر کرے گا اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے کرم سے اس مشکل کے بعد، اس صبر کرنے کے بعد اسے سکون نصیب ہوگا، اسے خوشی نصیب ہوگی، اس کی وہ تکلیف دور ہوگی، اسے امن نصیب ہوگا. اس کے لیے امن کی نشانی ہے، خیر کی نشانی ہے.